فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل نعم وأنتم داخرون فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا أئنكم كنتم تأتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فأغويناكم إنا كنا غاوين فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إنا كذلك نفعل بالمجرمين إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون صدق الله العظيم معزز مسلمانان گرامی انسان ہن دنیا جے جہان میں اللہ سبحانہ وتعالی جے آڈو بانے جی حیثیت تو رکھے چاہے ان لاؤڈ وارے کے بابا چوتھو سیٹی کرائس تکلیف تھی تے کن میں انسان جی اللہ جے آڈو بانے جی حیثیت آ بانو مالک جے آڈو کندھ متھے کرن جو حق نتھو رکھے ان جے کہیں حکم جی مخالفت کرن جی گنجائش ناہیس جدہیں مانو انسان مالک رب تپو اتے کیڑی شے جی گنجائش جو اتے مانو پہنجی حلائے اللہ جے حکم کھاں پوئتے تھے اللہ جی بندگی عبادت کے چلے پہنجی مرضی حلائے انہیں جو مطلبات انہیں مانو اللہ جی بانا پہ بندگی قبول نہ کیا تخلیقی حیثیت یا تس تبانو عملی حیثیت پہنجی یا رکھی تھی تبانا پہ نہ تو تسلیم کرے تمہاں اساں جے ماحول میں جرہیں کو ہکڑو کہیں جو ملازم لکھت میں قانون میں ملازم ہو جے پر ڈیوٹی نہ کرے تجڑو ادارو ہوں دو اوڑے قسم جی ہونے جے مت ہوں سزا جزا بدلو انہیں کے اوڑو ملن دو سو اللہ وعدہ لا شریک لہو جے آلو جنہیں بانو پہنجی بان پہ تسلیم نہ تو کرے پہنجی تو ہلائے ڈنگ تو کرے اللہ جے نظام قانون کے پٹھیے پالو تو اچھلے اللہ وعدہ لا شریک لہو جے کہ ہن جے متھاں ذمہ داریوں رکھیوں آئین اوہے نباہن جے بجائے انہن جی مخالفت آئین ابتائی دو کرے تو ان صورت میں
دنیا جے اصول موجب تا فوری سزا چے سا پر اللہ تعالی ہکڑو قائدو رکھیو تا دنیا کے عمل جو جہان بنایو تھئی ہتے عمل کبو ونبو اے آخرت کے رب سبحانہ وتعالی بدلے جو جہان بنایو اتے وری عمل کو نہیں ہتے عملا بدلو کو نہیں اتے بدلو عمل کو نہیں تنجے کر فرمائیں تا کل عملو ہتے کم کندا ونجو کندا ونجو کندا ونجو چنگو کندو تا اللہ سبحانہ وتعالی انہیں کے گھٹ میں گھٹ نہون جے بدلے سان پان وٹ قبول کندو پر جے مانو جی نیت بھلی ہوں دی عمل میں جد و جہد ہے محنت انہیں جی سچی اے خاصی ہوں دی تا ایو مانو نہون جے بجائے ست سو کھوں بھی ودھی کا بدلہ اللہ وٹ مانے ویندو ہکو کم ست سو کھوں ودھی کا بھی جاتے اللہ فرمائے تا بنا حساب جے ماجر ہے کہ دیاں تا حساب کھوں ودھی کا نہیں سکا تو جو کو حساب ہی نہ کر سکے تو بانے کے عمل جی مزدوری کیتری ملیا یہ سب تھی سکے تو پر جے کنے گناہ کندو تو فلا یجز الذین عملوا السیئات الا ما کانوا یعملون گناہ جی سزا بھی ضرور لوڑی دو کیترا مانو چاہتا ہے نیکی جو بدلو گھنو ملیو گناہ جی سزا تو بس اتری ہوں دی پر اتری چھا ہوں دی یہ تمہاری بچار لٹھیوں پٹھیے میں ہنوس جیل سینٹرل میں پنج سال رہے ہوس یا متھو ڈنڈو با لکھ پنج لکھ وجوس نہ بابا جہنم جی باہ جن کے اللہ سبحانہ وتعالی فرمائے تو انہا ساعت مستقر و مقاما بری جایا انہیں میں نہ رہی سکبو نہ وہی سکبو باہ ہو جے پتھر جی انہیں میں برے انسان وری ہیٹھوں ہند وانگر بے باہ وچھائے لہو جے رکھی وری متھوں سوڑ وانگر بے باہ رکھوز وہ بدھائیو تو انہیں جو کیڑو حال تھی دو جہنم جی شکلا تنور وانگر اندر پیٹ تمام ولو تھس جو ہے سب مخلوق جے کریں اگی پوئیں وجھوز تنہ میں ہکڑے کنارے میں پیجی ونجے سے موہ متھوں سوڑو تھس باہ جو جوش کندیا تا مانو انہیں جوش ہتے ہی متھے ٹرپن داہن وری ونجی موٹی اندر کرن داہن انہائی ایتری تھس جو ہکڑے دفعے نبی انور صلی اللہ علیہ وسلم جن بیٹھا ہویا صحابہ کو پوچھوں تو دھما کو بدھو صاحب عرض کہے جی سائیں بدھو سے چھا جو ہے چیزے اللہ جانے اللہ جو رسول جانے اساں کی کیڑی خبر فرمائیں تو ستر سال پہریوں جہنم جے کنارے تو ہکڑے پتھر کے دھکو دنو ہے ہانے منی ترے میں کریوا سو عزیزو جہنم سولو نہ ہے جہنم جی سزا آسان نہ ہے ہکڑے مانوں کے گناہ جو موقع ملیو بدکاری کرنے جو موقع ملیو گناہ کیا بدکاری کیا جانوارو مانو یا طالب العلم ہو یا عالم ہو کہیں جائے اکیلی میں بٹھو ہو تے انہیں کے موقع اڑو ہوئے ہو تے جکنے گناہ کرے بدکاری کرے زنا کرے تے کرے سکی پو چھاپیو کرے جو دیئے برندڑتے ہی آنگر جھلے وری موٹائے وٹھے وری آنگر جھلے وری موٹائے وٹھے جنہیں صبح ہوتے ہو تو انہیں کے کھوں جکا مائی رہ جی وئی ہوتے انہیں کو پوچھے ہوں تے احوال چاہے چین تا احوال یہاں تا ہے مان ہوں رات میں مجھے ہن پلا وکھے بھتن اللہ تو تھے نہ مجھے ویجے آئے ہوا البتہ ہکڑی عجیب گال پیو کرے یہ دسو اس تا پوچھو اس تا یہ چاہے دیئے جے متھوں ہی آنگر رکھی وری موٹائے کھنے وری رکھی وری موٹائے کھنے کڑھے کھنے یہ کرے پیو پوچھو اس تا یہ تو چھا پیو کریں چین تا مجھے دل میں پیو تے گناہ جو خیال تو گناہ کیا موقع آف اس کلاس جنگ میں بیٹھو آیا گھر مجھے میں گناہ جو سامان سا جو مہیا ہے پو سوچا پیو تا انہیں زنا جی سزا اللہ وٹ جہنم آسام وادیا انہیں میں سرنو پوندو پیرن کو وٹھی متھے تائیں انہیں کو اگر میں مجھے آلو دیو تو برے پو انہیں تے آنگر رکھی دسان تا ہی باہ صحیح سکا تو جے ہی صحیح بنیا تو پو انہیں جلائب تیار تھیا پو بھلی گناہ کیا پو جو ہی آنگر پیو رکھا دلی سانتو تو ہی آنگر دیئے جی باہ کے بھی نتی برداشت کرے پو سوچم تے ہی سجو جسم جہنم جی باہ کاتوں صحیح سکتو پو انہیں جے کرے مجھے دل میں گناہ جو خیال نکلی پیو ونی ہکڑے مانو عجیب سوال کیا سائیں وائزہ میں تاہاں مانو ان کے دڑکا چھتا لیو تو جہنم تھی دو باہ تھی دو ہی تھی دو مائیو بارہ اچھلے چلی دیو ایڑو برو حال تھی دو مانو گوڑن بھرا کرندہ اندھا کندھا بھرا ہوندہ زنجیر پیلہ ہوندن یہ دڑکا چھتا لیو عملی نمونو انہیں جو دڑکو انہیں جلائے لبوا تب تو انہیں میں پاؤ نہ پا
پر دڑکو ان جے لا دبو تے ان سزا کھو تو بچ دڑکو تے خیر خواہی آ نذیر جو کو ڈریجاری دعا ان جے لا تے جن کے ڈریجارے تو انن سا محبت تھس تڑے تو چوی تے باہ میں نہ پے جائیں کھڈ میں نہ کر جائیں جہنم میں نہ جائیں جہنم خراب تھئی ان دے کرے تے سا دشمنی آ کہ ان سا محبت تے بچانے دی کوشش آ نذیر منذر ہوں دعا ڈریجاری دڑ محبت دے بنیاد تے بشیر ہوں دعا جے کو بشارت خوشخبری دی دعا خیر بدھائی دعا تو ماں تہاں دے لا خیر بھلائی جو پروگرام آ دعا تہاں وٹ نذیر یا ڈریجارو جن آیا اللہ تعالیٰ تو فرمائے تا نبی سونا صلی اللہ علیہ وسلم اساں تو کہ بشیر نذیر کرے موکلیو بشارت دین پہریو عمل صالح تھو قرآن تھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن جی سنت تھو اللہ جی بندگی تھو عمل صالح کندو تو جنت الفردوس تہاں جلائے دروازہ کھولی دی یہ اللہ جی رسول اساں جلائے بشارت خیر جو دب کھنی آیا ڈریجاریوں تو گناہ کندو ویاج کھائیندو خون کندو شرک کندو اللہ اساں بدکاری کندو پانچ بچن کے تہاں جیرے ماری دو مانو جانا بچو پانچو کیر ماری دو پر اللہ ایڑو رسیو تو فرمائے پانچ جیرے بچن کے نہ ماریو جیرے مارو نہیں ہوا حیاتی انسان جی اللہ جی بندگی ہے قرآن ہا اج دنیا میں مسلمانن میں یہ ذلت کاہے پیا جو بکھ جے بھوکھوں پانچ بچن کے قرآن نہ تھا پڑھائیں سمجھندہ تو بکھ مری ویدہ سے حالانکہ ان کے سمجھن کھپے تو جدہ قرآن بدھن جے کے اچن تھا اوہے بھی مانیوں کو سوا نہ تھا موٹن وہ جے کے زندگی قرآن جلائے وقف کدھا انہیں کے اللہ بکہ کیا ماری دو سوا ہے نہ مانو جے جو مانو صفا بے ایمان ہو جے اللہ جے رضا کیتے یقین ہی نہ ہو جے سے بلکہ منکر ہو جے انہیں جو وہ اوہو ہی ہیں چوے تا چاہی سکے دو تو چھوڑے کے قرآن پڑھائیں دوستا وہ بکہ مری ویندو پر جے کے ککھا جے ترو بھی ایمان ہو دو نا رب جے رضا کیتے تو وہ نٹر جندو تو ماں بچے کے قرآن پڑھائیں تو قرآن بکہ مری بل تہنجے کرے عزیزو ہیر تو دنیا میں کم صفا واضح تھی ویا ہیں گالیوں چٹیوں تھی ویوں ہیں ود میں ود جے کو معاشی طور تے عزت جو گزارا سو مسجد ہے مدر سے جوا وہ بھی مانو انہیں شئے جو لحاظ تھا کرنا تہنجے قرآن پڑھن دا سے بارن کے قرآن پڑھائیں دا سے پو انہیں جو مستقبل کیڑو تھی دو بارن کے جے قرآن پڑھائیں دیں تو زندگی اوہا تھی دی جے کا اللہ لکھی تن پر فرما برداری جے کرے اللہ تعالیٰ انہیں جے رزق میں حیاتی میں انہیں جے معاشرے میں برکت کندو این آخرت جو نتیجو ایو نکرندو جو انہیں جے اللہ تعالیٰ انہیں جی قبر کھاں وٹھی معاشر تائیں فیصلے تائیں اللہ تعالیٰ انہیں جے جنت دا رستہ آسان کرے چلی دو یہ تویں دا پر پہنجے آکہ مو بک وڈو اٹالو مانو جو گہلے ویں دا جے ایو عالم ہیں عامل نتے ہا قرآن جو تو یہ جہنم منجن ہا پر انہیں ہکڑے عالم جے کرے وڈو آکہ مانو جو کاہے جنت وطیو حلے ویں دو قرآن پڑھائیں دیں تو ایو تھی دو پر جے قرآن کے پٹھی دیں دیں اللہ تعالیٰ فرمائے تو من آردان ذکری فإن لہو معیشتن دنکا جے کو مجھے قرآن کا مو موڑی دو انہیں جو گزران تنگا وناشرو یوم القیامت آما قیامت جنی اندھو کرے اتھاری دو ماس دنیا میں سب کچھ ہوندے گزران تنگ ہوندس قیامت جنی اتھندو تا اندھو ہوندو پوچھوندو تا رب لم حشرتنی آما وقد کنت بصیرا اللہ ماں کے اندھو چھو کیوں تا ماں کے دباک کیوں ہیوں اللہ فرمائے دو تا کذالک جڑو عمل تیڑو بدلو اتت کا آیات نا تو وٹا سا جو قرآن آئے ہو پر تو پان کے حاسکاری اندھو کے ہو ہوئے کون اندھو پر قرآن کو ایڑو کی جن تو نٹھو ہی نہ ہے تو جانی وانی پاگل تھے ہیں سب سمجھ میں اچھے پہ قرآن سمجھ میں نہ اچھے دنیا جا سب کم کرنا چن قرآن پڑھنا چھے قرآن تے عمل کرنا چھے دنیا میں کھاٹیوں کھڑے مزدوریوں کریں تغاریوں کریں پر نماز جا چار سجدہ نہ پجن انہیں جے کرے جو تراغ تو قرآن سکھان جانی وانی پانا کے اندھو کے ہو ہانے اسا کے تو جے انہیں کوڑ نہ کھنجی گھر جنا ہے یہ ایو تھائی انجا فیصلو تھی دو تو پو جہنم جو فیصلو تھی دو تینجے کرے عزیزو ہلن مدارس جے قرآن مجید وارے پروگرام کے جہ میں الحمدللہ تاہاں دستار بندیوں نٹھیو آئین یہ حقیقت میں عمل بیو کو کون ہے ہن جے لایا تو مسلمان اچن ہن خوبصورت منظر کے ڈسی شلا انہن جے دل میں بھی یہاں تمنا آئے صدہ پیدا تھے تو انہن جا بچا بھی انہیں عزت جا صاحب تھے یہ ہنن کے ہتے دستارتی بد جے رب سبحانہ وتعالی قرآن شریف وارن جے ابے عمل کے قیامت جے نہیں تاج پارائیں دو سون جو روشنی انہیں جی سج جے روشنی کو ودی کو دی جے سج لہی چکے جے گھر میں تا این قرآن وارن کے اللہ تعالی جے حکم سان جنت جا جوڑا پارائے با انہیں جے ماں پی کے وہ ہو پچھندا تو بے مکسی نہ ہازا سائیں ہے جوڑا سا کے کیڑی خوشی میں جواب ایندو تو بے اخذ ولدکم القرآن تاں جے بچے قرآن پڑھے ہو چی ہاں سے بچو قرآن کے دنوں سے رب فرمائے تے جنت جا جوڑا تاں کے ملی گیا تہنجے کرے ادا ہے تاں جے بچن کے اللہ تعالی وٹ
اعزاز عزت تو ملے انہن جے ابے اماں کے سون جا تاج جنت جا وگا تھا ملن انہن سبنن کے نجات جنت جی بشارت مبارکتی ملے ایو پہلو پاسو اللہ جے قرآن سچے جو سچ جو بیو پاسو دنیا جو جے میں کوڑ دھوکے ٹھگی کھو سوا کچھ بھی کونے جاتے شیطان جے پوئے واری تابیداری کھو سوا کچھ بھی کونے جے دنیا جے ہن قرآن جی تعلیم کے چھڑے ہن دنیا میں قرآن جی تعلیم کے چھڑے دنیا جی تعلیم کے وتوا قرآن جی تعلیم جو نتیجو مدرسن میں تھا ڈسو عالمن جے شکل میں تھا ڈسو طالبن جے شکل میں تھا ڈسو یونیورسٹی نہ کالجن جے تعلیم جی شکل تاں کے نظر آئی تے جوان چھوکریوں کپڑا لاہے نہ کھوں متھے تائی اگھاڑو تھی او بھجن تھیو بازار میں اساں دی مرضی آ کپڑا نہ پائندا سی ہانے چونڈ تو جیا ہی تعلیم وٹھیا ہو تعلیم وٹھ مسلمان ہانے انہیں کو پوپ جے مسلمان انجا یہ کوشش کرے تو نہ سائیں ماں قرآن نہ پڑھایا پو چھا کندو ہو پڑھائیں دے پو انہیں جو نتیجو یہ نکران دی عویس بھائی وٹ از نکی بابا یہ نالائکی نہ کیوں جلے تہاں کے جھل جے تو فوٹو نہ کڑھو تو پوچھو تھا تہاں بے شرمی جو کم کیوں خدا جو خوف رکھو کچھ حیاء کیوں قرآن جے آواز میں جلے تہاں کے جل سے جلا جھل جے تو بابا یہ نہ کڑھو فوٹو نہ کڑھو کہ نہ پوپ تاں کے کڑھن فرض ہے انہیں چھا ملن دو کچھ خدا جو خوف رکھو کچھ یہ فوٹو کڑھن وارا حیاء کن ایڈا ڈیٹھا بے حیاء چھو تھا تھے اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وعلا علی و صحبی اجمعین ہانے ایو تھا بھئی قرآن جے تعلیم کے چھڑے ہوں باقی باہر ہو جو نتیجو جو گوئی تے یکن زندہ دیسو آخر ہر مانو جی مرضیہ ٹھیک ہے نکڑ فوٹو نکڑ تو نکڑ نا کہ نا جبری کڑھن دیں چھو تو سرکار ہاں چاہت تو فوج ہیں تو پولیس ہاں تو آہیں چاہ کیڑی بلا ہیں جو لازمی ایسا جو فوٹو کر دیں پولیس وارا پکڑے زوری کر دیں تو مجرمات جو فوٹو کر دیں نا دو ہو کڑو کیا تاہاں جو تاہاں فوٹو دا کڑو ادا قرآن کے چنین دو تو قوم بے فرمان تھی دو پو ہانے یہ فوٹو ہیں اے پو سبحانے نیانیو لٹا لاہے گھومن دیو ہانے ڈٹھو بھی تھو بدھو بھی تھو اگے باہر ملک جو گالیو بدھن داو ہانے پہنجے ملک میں ڈٹھو بدھو تھو تہنجے کرے خدا جو خوف کیو پہنجے زندگی میں اصلاح جی کوشش کیو ہاری ناری بزاری دکاندار عام خاص سب کے اللہ جو قرآن پڑھنوا اخباروں پڑھن جانو تھا رسالہ پڑھن جانو تھا ٹی وی میں خبروں پڑھن بدھن جانو تھا موبائل ان تمام ان کے پاگل کرے چھڑیوا یہ سب اچے تھو باقی اچے اچے رگو نہ اچے تھے ہکڑو قرآن نہ اچے یہ اللہ وٹ عذر قبول نہ تھی دو انہیں عذر میں ابتا ٹنگبا مانو ابتا ٹنگبا بالکل چھو تا یہ دنیا میں اللہ صدو کرے پیدا کیا تھا قرآن جلا ہے ابتا تھا تھا قرآن چھڑ باقی سب وٹ اللہ تو فرنس تو دنیا میں طریقو ابتو کیوں ہن ہیٹ کے اس مڈی پہ رکھے اس متے افمن یمشی مکبن علی وجهه اهدا اللہ تو ون جو مڈی تے ہلے پیر متے ہو جن سی یہ صحیح ہے سائیں نہ یہ صحیح نہ ہے وہ صحیح نہ ہے تو تو پنجی روش قرآن سا صحیح کر نا ہتے روش قرآن سا تو صحیح کندے ہتے تو سا صحیح تھی دی ہتے قرآن سا ابتو ہلندے تو تے اللہ تو کے ابتو ہلائی دی تینجے کرے پنجے بچن کے قرآن پڑھائیو نمبر ہک آئیں بھی نماز دی پابندی کیو زالن بارن بچن سمیت گھرن میں باہر نماز دی پابندی کیو یہ بکم تہاں کندو باقی انہیں زمن میں دین اسلام جا اخلاق ہیں نماز جی پابندی اساں بے حیائیوں بچھڑائیوں معاشرے مو نکرن دیو جڑا انہن سب نی کمن تے کندو تو اللہ تعالی جی رحمت بھی تہاں جی متھ ہوندی اے اللہ تو فرما دے گوٹھن او بہرانے وارا مو جا فرما بردار تھن تے برکت جا دروازہ آسمان مو کھولے دی دمان کا پریشانی نہ تھیندی کا دکھائی نہ تھیندی اللہ تعالی جو رزق گنجا رب تعالی مانن جے ہتھن جو محتاج اساں کے نہ کیو رزق جا دروازہ اللہ جے ہتھن اے وسن رب تو فرمائے تو ماتے بھروسہ کندو تے رزق اڑے ہندو دی دو ماں جا تے تاں کے گمان ہی نہ تھیندو تے اساں جو رزق کیہ تو اچے اے تھی تو یہودین کے اللہ سبحانہ وتعالی فرما برداری جے عوض رزق لینو ہوں من اے سلوہ بٹیرا پکی اے ترنجبین اکڑی اکڑی مانی قسم جی شئے ہوں دی جے کہا رات جو یہ متھوں لہن دی مات روان کو لون لون لان بڑھن جے متھوں پہ جی ونے یہ جی مانی وچھا جی ون دیا ایڑی اے بیا پکی ہو جن تیار جے کہ کھنی رگو بٹھا کھائن وہ مانی کھنی کھائن ہو پکی بیٹا کھائن بس اللہ فرماتا تا کا محنت نہ کیو رگو بندگی عبادت کیو انہن ظالمن ظلم کیو اللہ جے انہیں دنل رزق تے شکر نہ کیو اہڑو عذاب آئن جو یہودی اج تائیں ذلت عذاب جو شکار ہیں تا عزیزو تا رزق کھو نٹ جو رزق اللہ جے متھوں ہوا عمل کرن تمہیں اساں جی ذمہ داری ہے بدھائیو تا نماز تہاں اساں پڑھو یا ملائک پڑھن قرآن تمہاں اساں پڑھو یا ملائک پڑھن
اللہ تعالی یو کم تما اسا جے متھو رکھیو ا رزق جن پنجے متھو رکھیو تئی رب جو کم پنجے ہتھ میں نہ کھڑو پنجو کم بھی اچھلے بے جے متھو نہ چھڈیو جے کو پرائے کم میں ہتھ وجندو کدی بھی ان دی پوری نہ پوندیا اللہ اسا کے قران پڑھن پڑھائی دی توفیق عطا فرمائے ہنن عالمن جن دستار بندی کیا عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالی ہنن مساجد مدارس کے صدق اخلاص سا عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے اخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین